کے لیے محترم محمد یوسف صاحب جماعتی نے ایک قرآن پاک پڑھ کر حدیعہ عیسیٰ علیہ ثواب کیا ہے. محترمہ مسز خان صاحبہ کا بیٹا کاشان ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور ہاسپٹل میں ہے. مولا کریم ان کے بیٹے کو شفا کاملہ جلد نصیب فرمائے. محترم و مکرم جناب سید حسن شاہ صاحب نے ہر محفل کی طرح آج بھی سویت ڈش پر پیش فرمائی ہے. مولا کریم اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے. اور خاص طور پر کشمیری رہنما مرحوم مقبول بٹ شہید ان کی برسی ہے, ان کے لیے دعائے مغفرت کے لیے کہا گیا ہے. اور کشمیری مسلمانوں کے لیے اظہار یکجہتی کے طور پر ہم نے ان کے لیے دعا فرمانی ہے. اور لنگر شریف میں جن جن حضرات نے حصہ ڈالا ہے ان کے لیے بھی خصوصی طور پر دعاؤں کے لیے کہا گیا ہے. قبلہ قاری صاحب سب کے لیے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا إله العالمين كريمك أستاذ عبد الله نوازا اس محفل پاک میں شروع سے لے کر آخر تک ختم خواجگان شریف, ذکر و اذکار, بیانات, قرآن مجید کی تلاوت ہوئی, سرکار کی بارگاہ میں ثنا خوانی کی سعادت حاصل کی گئی. مولا ان تمام تلاوات کو, ذکر و اذکار کو, درود پاک کی تلاوت کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما. عقائد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اس کا ثواب ہدیتاً تحفتاً پیش کرتے ہیں, قبول فرما. مولا کریم سرکار کے وسیلہ جلیلہ سے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک تشریف لانے والے تمام انبیاء کرام علیہم السلام کی بارگاہ میں ثواب پیش کرتے ہیں, قبول فرما. حضور کے تمام صحابہ کرام, انصار و مہاجرین, تابعین و تبع تابعین و خلفاء راشدین کی بارگاہ میں, حضور کی تمام ازواج مطہرات خصوصاً سیدہ خدیجہ الکبریٰ و سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما و دیگر تمام امہات المؤمنین کی بارگاہ میں ثواب پیش کرتے ہیں, قبول فرما. حضور کی تمام اولاد پاک اہل بیت اطہار خصوصاً خاتون جنت سیدۃ النساء سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً ثواب پیش کرتے ہیں, قبول فرما. شہیدان کرب و بلا, شہیدان بدر و حنین, شہیدان خندق و احد کی بارگاہ میں بھی ثواب پیش کرتے ہیں, قبول فرما. سرکاری بغداد, سرکار غوث الثقلین, غوث اعظم پیران پیر دستگیر, شیخ محی الدین عبدالقادر جیلانی بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سلطان الہند, خواجہ خواجگان, خواجہ معین الدین چشتی اجمیری علیہ الرحمہ, سلاسل اربع چشتیہ, قادریہ, نقشبندیہ, سہروردیہ کی تمام بزرگان دین, اولیاء کاملین کی بارگاہ میں مولا ثواب پیش کرتے ہیں, قبول فرما. اور ہمارے جن جن بھائیوں نے یاسین شریف کی تلاوت, درود پاک کی تلاوت کی ہے, محمد یوسف صاحب نے قرآن پاک پڑھا, مولا اسے بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرما. حاضرین کے خاندان کے تمام مرحومین کی ارواح کو بھی مولا ثواب عطا فرما. مولا ہمارے تمام مرحومین کی بخشش و مغفرت فرما, انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما, ان کے لیے قبر کی آخرت کی منازل کو آسان فرما. مولا کریم انہیں اپنی جوار رحمت میں جگہ نصیب فرما. ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو مولا معاف فرما. مرتے دم ہمیں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنا نصیب فرما. ہمارے علم و عمل میں, عمر میں, روزی میں, صحت میں مولا خیر و برکت عطا فرما.
اس محفل میں جن جن حضرات نے شرکت فرمائی ہے، ہماری بہنیں بھی تشریف لائی ہیں، مولا سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، سب کو اپنی بارگاہ سے اجر عظیم عطا فرما، سب بھائی بہنوں کی دینی دنیاوی مرادوں کو پورا فرما، نیک مقاصد میں مولا کامیابی کامرانی عطا فرما، مولا ہر قسم کے آفت و بلیات سے پریشانیوں سے ہمیں محفوظ و معاون فرما، دین دنیا میں عزت عطا فرما، مولا ہمیں پاک اور حلال طیب و طاہر رزق عطا فرما، ہماری اولاد کو نیک اور صالح بنا، والدین کی فرما بردار بنا، ہماری بچوں کو دین دنیا کا نفع بخش علم نصیب فرما، جتنے بھی بچے قرآن پاک حفظ کر رہے ہیں، قاری قرآن بن رہے ہیں، مولا کریم سب کے حفظ کے قرآن کو آسان فرما، حفظ قرآن کرنا مولا کریم ان کے لیے، ان کے والدین کے لیے باسعادت فرما، سرکار کے صدقے میں مولا کریم ان کی منزل کو آسان فرما، مولا اس کا اجر انہیں ان کے والدین کو مولا عطا فرما، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل مولا ہماری مسجد کو نمازیوں سے آباد فرما، پڑھنے والے طلباء سے آباد فرما، مسجد کے ساتھ دام درہم قدم سخن جن جن حضرات تعاون فرماتے ہیں، تمام کا تعاون اپنی بارگاہ میں قبول فرما، لنگر شریف میں جی جن حضرات نے حصہ پیش کیا مولا ان کے تعاون کو قبول فرما، سید حسن شاہ صاحب نے سویٹ ڈش پیش فرمائی مولا ان کی خدمت کو بھی قبول فرما، سب کو اپنی بارگاہ سے اجر عظیم عطا فرما، محترمہ مسز خان صاحبہ کے بیٹے کاشان کو مولا شفا کاملہ جنہ نصیب فرما، مرحوم مقبول بٹ شہید کشمیری کو مولا کریم جنت الفردوس میں اعلیٰ عرفہ مقام عطا فرما، ان کی روح کو بھی خصوصی طور پر اس محفل کا ثواب عطا فرما، مولا کریم ان کی قبر کی آخرت کی منازل کو آسان فرما، ان کی شہادت کا صلہ مولا قیامت میں انہیں عطا فرما، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل مولا اہل اسلام پر اپنا خاص فضل و کرم فرما، مولا دنیا اسلام کی مدد و نصرت فرما، دنیا اسلام کو عزت و غلبہ عطا فرما، مولا کریم دین اسلام کو دن دونی رات چگنی ترقی عطا فرما، اس امت کو مولا امت واحدہ فرما، امت میں اتفاق اور اتحاد عطا فرما، کشمیر و فلسطین کے مسلمانوں کو مولا آزادی عطا فرما، کفار و مشرکین یہود و نصارہ کے ظلم و ستم سے مولا محفوظ و معمون فرما، مولا کریم ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، محترم قبلہ قاری صاحب تشریف لائے، محترم قبلہ قاری صادق ضیائی صاحب تشریف لائے، مولا سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، سب کو اپنی بارگاہ سے اجر عظیم عطا فرما، مولا کریم علماء کرام حفاظ کرام کے علم و فضل میں مزید خیر و برکت عطا فرما، ان کی دینی خدمات کو مولا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ منور عرشہ وزینت فرشہ سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.